अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रोशन पाकिस्तान न्यूज़ से मैं हूं राशिद हबीब और रोशन पाकिस्तान देखने वालों को मेरा सलाम। नाज़रीन, एक ऑर्डिनेंस सामने आया है जो गज़ट ऑफ पाकिस्तान में शामिल किया गया था 20 मई 2020 को, लेकिन मंजर आम पर आज आया है और ये ऑर्डिनेंस फ़ॉरेन जो नेशनल्स हैं जो वियना कन्वेंशन के तहत पाकिस्तान में मौजूद हैं उनको सहूलत फ़राहम करने के लिए जारी किया गया है कि वो अगर ग्रीव्ड हैं पाकिस्तान में या पाकिस्तान की किसी कोर्ट की सज़ा के हवाले से, तो वो उनको ये हक़ दिया गया है कि वो हाई कोर्ट से अपने हक़ के लिए रुजू कर सकते हैं। वो ख़ुद पटिशन दायर कर सकते हैं या अपने वकील के ज़रिए या अपने कौंसलर के ज़रिए हाई कोर्ट से वो रुजू कर सकते हैं। और ये इस ऑर्डिनेंस के तहत जिसमें जो सदर मुमलिकत ने जारी किया है उसमें जो उसका इफ़ेक्टिव पार्ट है, शॉर्ट टाइटल एंड कमेंसमेंट, कॉल्ड द इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस रिव्यू एंड रिकन्सिडरेशन ऑर्डिनेंस 2020। ये इसका जो शॉर्ट टाइटल है वही आप देखें कितना काबिल गौर है। दिस ऑर्डिनेंस में बी कॉल्ड द इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस रिव्यू एंड रिकन्सिडरेशन Ordinance 2020. It shall extend to the whole of Pakistan. तीसरी शिक है इसकी, it shall come into force at once. और उसमें जो इसका आर्टिकल 2 है या इसकी शिक 2 है, हाई कोर्ट पावर टू रिव्यू एंड रिकन्सिडर where the International Court of Justice is in relation to a foreign national passes an order in respect of rights under Article 36 of the Vienna Convention of Consular Relation of 24 April 1963, or a foreign national is aggrieved in respect of the rights available under Article 36 of the Vienna Convention of Consular Relations of 24 April 1963. Such foreign national, either himself or through his authorized representative or through a consular officer of a mission of his country, may file a petition before a high court for review and reconsideration in terms of section 3 with regard to the order of conviction or sentence of a military court operating under the Pakistan Army Act 1952. नाज़रीन, ये ऑर्डिनेंस जारी कर दिया गया, पब्लिक कर दिया गया, जिसका मतलब ये है कि अब इससे इस्तिफ़ादा करते हुए जो भी पाकिस्तान में ऐसा कैदी है जो मिलिट्री कोर्ट के फ़ैसले से मुतासिर है और वो हाई कोर्ट में ख़ुद अपील करना चाहता है, अपने वकील के ज़रिए अपील करना चाहता है, या उसका सफारत खाना और कौंसलर जो है वो अपील करना चाहता है, तो वो हाई कोर्ट से रुजू कर सकते हैं। और इसका इतलाक़, ऑर्डिनेंस का इतलाक़ पूरे पाकिस्तान की हाई कोर्ट पर होगा। यानी अगर भारतीय एम्बेसी चाहे तो वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कुलभूषण को सुनाई गई सज़ाए मौत के ख़िलाफ़ हाई कोर्ट में पटिशन दायर कर सकती है। तो नाज़रीन, ये है सूरत हाल इसका। ये हुक्म तो दिया था इंटरनेशनल कोर्ट ने, अपने फ़ैसले में ये कहा था कि पाकिस्तानी हुकाम मिलिट्री कोर्ट की सुनाई गई सज़ा को रिव्यू करें। उसमें ये वाज़ेह नहीं था कि रिव्यू ख़ुद मिलिट्री कोर्ट करे या जो को सिविल के तहत काम करने वाली अदालतें जैसे सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट वगैरह ये रिव्यू करें। लेकिन अब इस ऑर्डिनेंस जो हमारे मुल्क में पहले कानून नहीं था, वो इस ऑर्डिनेंस के ज़रिए अब लागू किया गया है कि जो वियना कन्वेंशन 1963 है उसकी सेक्शन 34 के तहत जो गैर मुल्की कैदी पाकिस्तान में मौजूद हैं और वो मिलिट्री कोर्ट से मुतासिर हैं उसके फ़ैसले से, वो हाई कोर्ट से रुजू कर सकते हैं। तो क्या हम ये कह सकते हैं, और बल्कि यकीनन ऐसा ही है, क्योंकि पाकिस्तान में और तो कोई ऐसा कैदी नहीं है जिसको मिलिट्री कोर्ट ने सज़ाए मौत सुनाई हो। पाकिस्तान में एक ही कैदी मौजूद है और वो है कुलभूषण जाधव, जो गिरफ़्तार हुआ था ईरानी सरहद पार करते हुए और पाकिस्तान की हदूद में
جس کی گرفتاری پر اس نے یہ انکشاف کیا کہ وہ انڈین فورسز کا ایک سینئر آفیسر ہے، اور ایسا اس نے اس لیے کیا تاکہ اس کو فوری طور پر مارا نہ جائے اور نقصان نہ پہنچایا جائے، کیونکہ یہ بھی ایک انٹرنیشنل لا ہے کہ اگر آپ کوئی فوجی سرحد کی خلاف ورزی کرتے ہوئے پکڑتے ہیں تو اس کو فوراً نہیں ماریں گے، بلکہ اس پہ جنگی قوانین کے تحت یا ملٹری کورٹس کے قوانین کے تحت مقدمہ چلائیں گے۔ لہذا اس کو اس انکشاف پر گرفتار کر لیا گیا اور اس پر مقدمہ چلایا گیا۔ دوران تفتیش کلبھوشن جادیو نے یہ انکشاف کیا کہ وہ بلوچستان میں دہشت گردی کا نیٹ ورک چلاتا رہا ہے اور را کا لیے کام کرتا ہے۔ وہ پاٹیل مبارک حسین نام کے پاسپورٹ پر پاکستان بطور تاجر آتا جاتا تھا اور تجارت کے لبادے میں اپنے گھناؤنی سرگرمیاں سر انجام دیتا تھا۔ ان تمام انکشافات کے بعد ملٹری کورٹ نے مقدمہ چلانے کے بعد اسے سزائے موت کا حکم سنایا، جس کے بعد بھارت نے انٹرنیشنل کورٹ آف لاء میں اپیل کی، اور انٹرنیشنل کورٹ آف لاء نے دونوں طرف کے دلائل سننے کے بعد پاکستان سے کہا کہ وہ ایک مرتبہ اس فیصلے کو ریویو کر لے۔ تو ناظرین، یہ بھی ہو سکتا تھا کہ ملٹری کورٹ اس کو دوبارہ ریویو کرتی، اپنے فیصلے کو سن لیتی، اس میں بلا کے انہیں پوچھتی کہ بتائیں فیصلے میں کیا غلطی ہے، کیا آپ یہاں جاسوسی نہیں کر رہے تھے، کیا آپ پاکستان سے نہیں پکڑے گئے، کیا آپ نے را کے نیٹ ورک چلانے کا اقرار نہیں کیا، اور یا اس فیصلے میں کوئی قانونی غلطی بتائیں، جیسا کہ ریویو کا طریقہ ہے، اور پھر اس سزا کو برقرار رکھتی۔ لیکن ایک اسپیشل آرڈیننس جاری کرنا اور سول کورٹ کو، ہائی کورٹ کو یہ اختیار دینا کہ وہ اس کے حوالے سے پٹیشن سنیں۔ اب وہ اسلام آباد ہائی کورٹ پٹیشن تو سنے گی، وہ اس پہ اگر یہ اوپن کورٹ میں ہوتی ہے تو اس کی لائیو رپورٹنگ ہم آپ کے لیے کریں گے، اور قومی سلامتی کا جیسے ہمارے یہاں کہا جاتا ہے کہ تناظر میں بند کمرے میں سماعت ہوگی، تو جو بھی فیصلہ آئے گا، فیصلہ تو سامنے ہی آئے گا، اس سے ہم آپ کو آگاہ کریں گے۔ لیکن اگر کلبھوشن رہا ہوتا ہے تو پھر اس کا ملبہ جو ہے وہ سویلینس پہ آئے گا کہ بھئی سول عدالتوں نے ریویو کر کے اس کو رہا کیا ہے، ملٹری کورٹس نے تو سزا دے دی تھی۔ لیکن کیا ہم اس جرات کا مظاہرہ نہیں کر سکتے کہ ہم نے دشمن ایک آدمی جو رنگے ہاتھوں گرفتار کیا ہے اس کو اپنے قوانین کے مطابق باقاعدہ مقدمہ چلا کر سزا سنا دیں؟ انٹرنیشنل کورٹ نے کہہ بھی دیا کہ ریویو کریں اور پھر سزا سنا دیں اور اس پر عمل درآمد بھی کر لیں۔ یہ کیوں ہے کہ ہم اتنے کمزور کیوں ہیں کہ اگر ہم ابھینندن کو پکڑیں تو ہم اسے چائے پلا کے اور نئے سوٹ پہنا کر رخصت کریں، اور ہم کلبھوشن کو پکڑ لیں تو ہم اس کے لیے نئی قانون سازی کریں؟ اس پر سوچئے گا کہ یہ کیوں ہے، ایسا کیوں ہے، اور اپنے اس کیوں کا جواب مجھے اپنے کمنٹس میں دیجیے گا، میں منتظر رہوں گا، میرے بھی نالج میں اضافہ ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، راشد حبیب کو روشن پاکستان نیوز سے لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے، تاکہ کلبھوشن کیس کی اپڈیٹس بھی آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ وہ بر وقت تب ملیں گی جب آپ بیل کا آئیکن دبائیں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔